बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेसन में हमने एक नहायत अहम टॉपिक कवर करना है। अगरचे आप शहद इस्तेमाल करते हैं, आप शहद का कारोबार करते हैं या किसी भी तरह से शहद की सनत से, हनी इंडस्ट्री से आपका ताल्लुक़ है, ये मौजू आपके लिए नहायत अहम है। इसीलिए इस लेसन के वीडियो के कॉपीराइट्स नहीं हैं, ये आपको शेयर करने की इजाज़त है। दीगर लेसन्स के हवाले से हमने इस चीज़ की पाबंदी लगाई थी कि जो शुरका हैं वो उनको अपने इस्तेमाल में लाएं लेकिन आगे शेयर ना करें। लेकिन ये वीडियो जो कि हनी इंडस्ट्री के एक ख़ास मसले से मुतल्लिक है, नहायत अहम है, इसलिए इसको आप बिल्कुल शेयर कर सकते हैं। ये मौजू है शहद का जमना या क्रिस्टलाइजेशन ऑफ हनी, यानी शहद के जमने के मुतल्लिक हम यहाँ बात करेंगे। अमूमी तौर पे समझा जाता है कि खालिश शहद की एक ये निशानी होती है कि वो जमता नहीं है, और इस तासुर की वजह से पूरी दुनिया के अंदर जो शहद की सनत है वो एक क्राइसिस का शिकार है, एक मुश्किल का शिकार है। वो जब अपने कंज्यूमर को समझाते हैं कि भाई खालिश शहद का जमना एक कुदरती अमल है और शहद अपने टाइम पे जम जाता है, तो कंज्यूमर जो है, जो शहद इस्तेमाल करने वाला है, उसके जहन में वो शहद आता है जो कि बाज़ार में फ़रोख्त हो रहा होता है, जिसके बारे में उसका ये तासुर है कि खालिश शहद कभी जमता नहीं है, वो हमेशा उस खूबसूरत शक्ल में रहता है, उस माया क्रिस्टल क्लियर यानी ट्रांसपेरेंट शक्ल में, शफाफ शक्ल में रहता है, जैसा कि हमें आमतौर पे नज़र आता है। अब इस गलत तासुर को सही करने की बहुत कोशिश की जाती है। शहद फ़रोख्त करने वाली तकरीबन तमाम कंपनियाँ अपने कंज्यूमर्स को ये बात समझाती हैं, लेकिन उसके बावजूद शहद इस्तेमाल करने वाले महंगे से महंगा शहद ख़रीदने के बाद भी अगर शहद जम जाए तो उसको वापस ले आते हैं, उसके बारे में कंप्लेन करते हैं, ये एतराज़ करते हैं कि ये शहद ठीक नहीं था। अभी बेहतर तौर पे आपको ये बात समझ में इसलिए आएगी क्योंकि पिछले लेसन में हमने मिनोका हनी पे जो लेसन कवर किया है उसमें हमने आपको दिखाया कि दुनिया के महंगे तरीन शहद जो हैं वो जमी हुई हालत में ही फ़रोख्त किए जाते हैं। तो अगर आपका ताल्लुक़ शहद के शोबे से है, आप शहद का कारोबार करना चाहते हैं, शहद का कारोबार कर रहे हैं, या किसी भी तरह से आपका हनी इंडस्ट्री से ताल्लुक़ है, तो ये मौजू आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। अभी आप देखिए कि हम विकीपीडिया के पेज के ऊपर मौजूद हैं जो कि शहद से मुतल्लिक है। अभी इस पेज के ऊपर अगर हम नीचे आ जाएं, बग़ैर तफसील में जाए कि यहाँ क्या लिखा है और क्या नहीं लिखा, यहाँ आप देख सकते हैं कि एक इमेज आपको नज़र आ रहा है, क्रिस्टलाइज्ड हनी। द इंसेट शोज अ क्लोजअप ऑफ द हनी शोइंग द इंडिविजुअल ग्लूकोज ग्रेन्स इन द फ्रुक्टोज मिक्सचर, जो कि आपको यहाँ दिखाए गए हैं। अभी इसको करीब से देखने के लिए हम इसको जूम कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि ये विकीपीडिया के पेज के ऊपर आपको एक शहद की बोतल नज़र आ रही है। अभी पहले हम इस बोतल के करीब जाते हैं। आप देखिए कि ये इमेज इनलार्ज हो गया और अभी हम यहाँ आ गए। यहाँ आप वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं कि आपको जमा हुआ शहद और उसकी ये दानेदार हालत नज़र आ रही है। इसी तरह अगर हम इस हिस्से पे आ जाएं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि वाज़ेह तौर पे आपको जमा हुआ शहद नज़र आ रहा है, और ये इसको मज़ीद करीब करके दिखाया गया है जिसमें कि ग्रेनी टेक्सचर है, यानी दानेदार टेक्सचर है शहद का। इसी हवाले से हम एक वेबसाइट के ऊपर आ गए हैं जो कि rockymountainhoneyco.com है, और यहाँ इन्होंने शहद के जमने के हवाले से बात की हुई है। ऐसी बेशुमार साइट्स आपको मिलेंगी, आप सर्च करेंगे इंटरनेट के ऊपर तो आपको पता चलेगा कि वाकई खालिश शहद जमता है, और दुनिया की तकरीबन तमाम कंपनियां जो शहद का काम करती हैं वो शहद के जमने के हवाले से वाज़ेह तौर पे अपने कंज्यूमर्स को बताती हैं कि खालिश शहद का जमना बिल्कुल एक कुदरती अमल है। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये रॉकी माउंटेन हनी की जो कंपनी है, इसने यहाँ लिखा हुआ है कि द मिसअंडरस्टैंडिंग ऑफ क्रिस्टलाइज्ड हनी, यानी शहद के जमने के मुतल्लिक गलत फहमी, और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए आप देख रहे हैं कि यहाँ इन्होंने 3 शहद की बोतलें दिखाई हैं। इसमें आपको पहली बोतल नज़र आ रही है जो कि तकरीबन माया हालत में है। दूसरी और तीसरी बोतल में आप देख सकते हैं कि जुज़वी तौर पर और मुकम्मल तौर पर जमा हुआ आपको शहद नज़र आ रहा है। यहाँ बहुत एहसन अंदाज में इन्होंने शहद के जमने के हवाले से तफसील बयान की है। इस तहरीर को पढ़ने से पहले हम इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि बेहतर तौर पे आपको यहाँ स्क्रीन पे नज़र आ सके। रियल रॉ हनी क्रिस्टलाइजेज, यानी असल खाम शहद जो है वो जमता है। आगे ये कहते हैं कि द क्रिस्टलाइजेशन ऑफ हनी इज़ ऑफन मिसअंडरस्टूड बाय द कंज्यूमिंग पब्लिक, यानी शहद का जमना जो है वो शहद इस्तेमाल करने वालों की तरफ से गलत समझा जाता है। इसके बारे में मिसअंडरस्टैंडिंग का, गलत फहमी का लोग शिकार हैं जो कि शहद इस्तेमाल करते हैं। मैनी एज्यूम दैट क्रिस्टलाइज्ड हनी हैज़ बिन एडल्ट्रेटेड, इज़ ऑफ पुअर क्वालिटी और अननेचुरल, और हैज़ स्पॉइल्ड और गॉन बैड। अमूमी तौर पे लोग ये समझते हैं कि जो शहद जम जाता है वो ना खालिस है, गैर मेयारी है, या गैर कुदरती है, या ख़राब हो चुका है। दिस इज़ सिंपली नॉट सो, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
اینڈ ایکچولی دا ایگزیکٹ اپوزٹ ہولڈز ٹرو، یعنی اس کا بالکل الٹ جو ہے وہ درست ہے، یعنی جو یہ سمجھتے ہیں اس کے بالکل برخلاف بات ہے۔ اصل بات یہی ہے کہ خالص شہد کا جمنا بالکل ایک قدرتی عمل ہے۔ If a honey does not crystallize for a long time, with the except of certain types of honey that naturally crystallize slower or not at all, such as acacia or tupelo، یہ دو اقسام بتائی گئی ہیں کہ جن کے جمنے کا عمل دیر سے ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں پاکستان میں اکیشیا یعنی پھلائی کا شہد پایا جاتا ہے اور تقریباً 6 مہینے کے بعد یہ بھی جمنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہاں بتایا گیا ہے کہ اگر شہد بہت لمبا عرصہ نہیں جمتا سوائے چند اقسام کے جو کہ بہت دیر سے جمتی ہیں یا نہیں جمتی، تو it is often a clear indication that the honey has been adulterated, diluted اور pasteurized۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ شہد جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، ایڈلٹریٹڈ شہد ہے، یا اس کو ڈائلیوٹ کیا گیا ہے، یا اس کو پیسچرائز یعنی انتہائی زیادہ شدید گرم کیا گیا ہے، یعنی چند اقسام کے علاوہ دیگر کوئی بھی قسم اگر نہ جمے تو اس پہ شک کیا جاتا ہے کہ یہ شہد ٹھیک نہیں ہے، برخلاف اس کے کہ ہم عمومی طور پر یہاں یہ سمجھتے ہیں کہ شہد کا جمنا ایک غلط چیز ہے، اگر شہد جم جائے تو یہ خالص نہیں ہوتا۔ اور آگے کچھ مزید تفصیل انہوں نے اس حوالے سے دی ہے۔ تو مقصد یہ کہ یہاں ہم نے ایک تھرڈ پارٹی کا اوپینین ذکر کیا ہے، یہ کمپنی پاکستان میں نہیں ہے، یہ ایک امریکن کمپنی ہے، اور یہ واضح طور پہ یہاں بتا رہے ہیں کہ خالص شہد کا جمنا ایک قدرتی عمل ہے۔ اور ہم نے ویکیپیڈیا کے پیج پہ یہ امیج بھی دیکھ لیا، جو کہ یہاں آپ نے دیکھا کہ فزیکل اینڈ کیمیکل پراپرٹیز کے اس ہیڈنگ کے اندر یہاں دکھایا گیا ہے۔ اسی طرح اگر آپ گوگل پہ جا کے کرسٹلائزڈ ہنی سرچ کریں اور امیجز میں جائیں تو آپ کو بہت سارے امیجز نظر آئیں گے جس میں کہ آپ کو جمع ہوا شہد نظر آئے گا۔ اسی بات کو مزید بہتر طور پہ سمجھنے کے لیے ہم کچھ امیجز دیکھ لیتے ہیں اور واضح کر دیتے ہیں کہ شہد کا جمنا بالکل ایک قدرتی عمل ہے۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہد آپ کو بالکل کرسٹلائزڈ یعنی جمی ہوئی حالت میں نظر آ رہا ہے، جو کہ دیکھنے میں آپ کو گھی لگ رہا ہے، شہد نہیں لگ رہا۔ اسی طرح اس امیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں چیمپلن ویلی پائریز کا یہ شہد ہے، بالکل جمی ہوئی حالت میں آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے۔ اس طرح آپ دیکھیے کہ یہ اور اون پیور ہنی، یہ فاپیمس فارم کا ہے، جمی ہوئی حالت میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہاں پہ ایک اور برانڈ کا ہنی دیکھ سکتے ہیں جو کہ جمی ہوئی حالت میں ہے۔ اسی طرح یہ امیج جو ہے یہ راکی ماؤنٹین ہنی co.com کا ہی ہے، جس میں کہ انہوں نے سٹیجز دکھائی ہیں شہد کی۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں شہد مائع حالت میں ہے اور یہاں شہد جمی ہوئی حالت میں آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے کہ آدھا شہد جو ہے وہ لیکوڈ ہے، اور یہاں سائیڈ آپ کو پوری جمے ہوئے شہد کی جو کرسٹلائز فارم میں ہے نظر آ رہی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مزید جمع ہوا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اور جمع ہوا ہے۔ اسی طرح یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہد کے جمنے کے بعد کی حالت جو کہ کرسٹلائزڈ فارم میں ہے، ہاتھ پہ رکھ کے آپ اس کو اگر انگلی سے ملیں تو آپ محسوس کریں گے کہ یہ چھوٹے چھوٹے دانے بنے ہوئے ہیں، یعنی دانے دار حالت میں ہے۔ تو مقصد یہ سب کچھ دکھانے اور بتانے کا یہ ہے کہ اگر آپ شہد کے کاروبار سے متعلق ہیں، شہد کی انڈسٹری سے، شہد کی صنعت سے کسی بھی طرح سے آپ کا تعلق ہے، یا آپ صرف شہد استعمال کرنے والے ہیں، تمام صورتوں میں آپ کو یہ بات اچھی طرح سے معلوم ہونی چاہیے کہ خالص شہد کا جمنا ایک قدرتی عمل ہے، بالکل ایک عام سی بات ہے، لیکن عمومی غلط تاثر کی وجہ سے شہد پیک کرنے والی، شہد مارکیٹ کرنے والی کمپنیز شہد کو انتہائی زیادہ گرم کر کے فروخت کرتی ہیں، صرف اس غلط تاثر کی وجہ سے کہ شہد جمتا نہیں ہے۔ کنزیومر عام طور پہ کمپنی سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں وہ شہد دیں جو کہ نہ جمے، جس کی وجہ سے مجبور ہو کے تمام شہد پیک کرنے والی کمپنیاں شہد کو انتہائی زیادہ گرم کرنے کے بعد ہی مارکیٹ میں فروخت کرتی ہیں۔ اور یہ حقیقت ہے کہ جیسی خوبصورت اور شفاف حالت میں شہد آپ کو مارکیٹ میں ملتا ہے، قدرتی اور خالص شہد اس حالت میں زیادہ دیر تک نہیں رہ سکتا، کچھ عرصے کے بعد ہی اس کے اندر جمنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس ویڈیو کے اندر جو ہم نے کلیم کیا ہے یہ نہ صرف کہ عام لوگوں کی معلومات کے لیے ہے، بلکہ جو کلیم ہم کر رہے ہیں یہ ہنی انڈسٹری کی سپورٹ کے لیے بھی ہے، یعنی جن لوگوں کا تعلق شہد کی صنعت سے ہے وہ اس ویڈیو کو استعمال بھی کر سکتے ہیں اپنے کنزیومرز کو سیٹسفائی کرنے کے لیے۔ اور اس میں جو انفارمیشن ہم دے رہے ہیں وہ اسلامک اکیڈمی آف کمیونیکیشن آرٹس کی طرف سے اور honeyfacts.org کی طرف سے ہے، اور اس معلومات کو، اس کلیم کو جو ہم اس ویڈیو میں کر رہے ہیں کہ خالص شہد کا جمنا ایک قدرتی عمل ہے، اگر کوئی چاہے کہ چیلنج کرے تو وہ کسی بھی مستند ادارے سے یہ لکھوا کے ہمارے پاس لے آئے کہ خالص شہد نہیں جمتا، اور اگر ایسا وہ کر لے تو اس کو ہماری طرف سے 200,000 روپیز کا انعام ہے، یعنی 2 لاکھ روپے کا انعام ہے، جو کسی مستند ادارے سے جو کہ شہد پہ تحقیق کرنے والا ادارہ ہو
اس سے یہ ان رائٹنگ لے کے آئے، لکھوا کر لے کے آئے کہ خالص شہد نہیں جمتا، اور جب بھی ہم نے یہ کلیم کیا تو کبھی بھی کوئی واپس ہمارے پاس نہیں آیا، کیونکہ دنیا کا کوئی بھی ایسا ادارہ جو خالص شہد کے اوپر تحقیق کا کام کرتا ہے، خالص شہد کے متعلق اچھی طرح معلومات رکھتا ہے، کبھی بھی اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ خالص شہد نہیں جمتا۔ تو شہد کے کاروبار کو کرنے کے لیے، خالص شہد استعمال کرنے کے لیے، یا شہد کی صنعت سے کسی بھی طرح سے اپنے تعلق کو قائم کرنے کے لیے، آپ کو یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لینی ہے کہ خالص شہد کا جم جانا ایک بالکل قدرتی عمل ہے، اس میں اس کی کوالٹی میں کمی کا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ پچھلے لیسن میں جو ہم نے دنیا کے مہنگے ترین شہد آپ کو دکھائے تھے، وہ آپ نے دیکھا تھا کہ عمومی طور پہ جمی ہوئی حالت میں ہی تھے۔